بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جماعت ششم اس کا باب دوم 2.3 یعنی کہ 2.3، اس میں اسلام میں عبادات کا جامع تصور، اس کا لیکچر نمبر 0. 0 نمبر لیکچر کا مطلب کہ یہ تعارفی لیکچر ہے. اب ہم چلتے ہیں اس کے حاصل تعلم کی طرف. حاصل تعلم ہے اسلام میں عبادت کا مفہوم اور اس کا جامع تصور تحریر کر سکیں، پہلا حاصل تعلم. دوسرا حاصل تعلم ہے عبادت کی اقسام، اقسام میں فرضیت، سنت، نوافل وغیرہ، ان کے متعلق طلباء کرام جان سکیں. اور تیسرا حاصل تعلم ہے اسلام میں عبادت کی اہمیت جان سکیں. اور چوتھا حاصل تعلم، اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی عبادت اور معرفت کے لیے پیدا کیا ہے، اس کو جان سکیں طلباء کرام. اور پانچواں حاصل تعلم ہے حدیث جبرائیل. حدیث جبرائیل ہے کیا اور اس میں عبادت میں خشوع خضوع اور اخلاص اور احسان کا معنی مفہوم حدیث جبریل کی روشنی میں سمجھ سکیں. اس کے بعد آخری حاصل تعلم، عبادت الہی میں دوام، استقامت اور اس کی اہمیت کو جان سکیں. اس کے بعد صلاحیت ہے، صلاحیت میں عبادت کی روح سے اس کے تقاضے کو جو ہے وہ جان سکیں اور عبادت کی روح کو سمجھ کر اس کو عملی زندگی میں اپنا سکیں. یہ حاصل تعلم ہے اس سبق کے. عزیز طلبہ اکرام، صفحہ نمبر 23، اس میں موجود جو اقتباس ہے، اس میں ایک کیو آر کوڈ ہے. کیو آر کوڈ کو سکین کر کے آپ تعارفی لیکچر یہ سن سکتے ہیں، اور اس کا پہلا لیکچر اسلام میں عبادت کا مفہوم اور اس کا جامع تصور. اس کیو آر کوڈ میں آپ کو دو لیکچر ملیں گے، اور اس میں موجود جو اقتباس ہے اس میں حاصل تعلم کی تشریح کی گئی ہے. جی عزیز طلبہ اکرام، اس کے بعد صفحہ نمبر 24، صفحہ نمبر 24 پر موجود یہ کیو آر کوڈ، اس کو سکین کر کے آپ اسلام میں عبادت کی اہمیت، اسلام میں عبادت کی کیا اقسام ہے، اقسام میں فرض عین، فرض کفایہ، فرض عین فرض کفایہ، فرض کی تعریف، واجب، سنت، سنت موقعہ، ان سب کی تفصیلات آپ سن سکتے ہیں. اس کے بعد صفحہ نمبر جو 25 ہے، 25 میں عبادت میں احسان، اور اس کا جو سابقہ جو سبق ہے اس کی سرگرمی، اور اس کیو آر کوڈ میں آپ کو دو لیکچر ملیں گے. عبادت میں احسان سے کیا مراد ہے، حدیث جبریل کسے کہتے ہیں، آپ اس کی تشریح کو جان سکتے ہیں. اور اس اقتباس کے بعد گھر کا کام ہے، اور عبادت میں احسان کے بعد پھر گھر کا کام ہے، اور آخر میں حاصل کلام ہے، یعنی کہ سبق کو پڑھنے کے بعد کیا ہمیں اس سبق سے حاصل ہوا، تو حاصل کلام اس میں موجود ہے. یہ ہے تفصیل صفحہ نمبر 25 کی. اس کے بعد صفحہ نمبر 26 پر مشق ہے، اور اس میں دیا گیا کیو آر کوڈ، اس کو سکین کر کے آپ اس کی تفصیل جان سکتے ہیں. اس سب سے پہلے حصہ معروضی ہے، اور اس کے بعد ایک سرگرمی دی گئی ہے، اور پھر حصہ سوالات ہیں، یعنی کہ مختصر سوالات، اور ان سوالات کی تفصیل آپ اس کیو آر کوڈ میں جان سکتے ہیں، اور اس کے بعد تفصیلی سوالات ہیں، اور آخر میں ایک پروجیکٹ، ایک ایسا کام دیا گیا جس کو آپ نے سبق کی روشنی میں مکمل کرنا ہے. اتمنی لکم الفوز فی الدنیا والآخرہ. جی عزیز طلبہ اکرام، ملتے ہیں لیکچر کی تفصیل میں اگلے لیکچر میں. اللہ حافظ. السلام علیکم.